अस्सलाम वालेकुम। सोशल मीडिया पर भुट्टो की एक वीडियो वायरल की जा रही है जिसमें भुट्टो अक़वाम मुत्तहिदा में बैठकर कागज फाड़ते हुए नजर आ रहा है और हमारी बेवकूफ अवाम इसी तारीखी गलती को बहादुरी समझ रही है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस बेवकूफाना अमल से पाकिस्तान का कितना नुकसान हुआ था? दुनिया को बताया जाए कि भुट्टो एक अजीम लीडर नहीं बल्कि एक कौमी मुजरिम है। भुट्टो 11 दिसंबर 1971 को न्यूयॉर्क पहुँच गए थे। 15 दिसंबर को सलामती कौंसिल के इजलास में शिरकत के लिए नहीं गए क्योंकि इन्हें जुकाम हो गया था और बुखार था, जिसकी वजह से वो 4 दिन अपने होटल के लग्जरी कमरे में आराम करते रहे। जबकि बंगाल में हमारी फौज के पास हर गुजरते दिन के साथ असला और रसद खत्म होती जा रही थी, कुमक पहुंच नहीं रही थी। क्या ऐसे मौका पर भुट्टो का होटल में क्याम करना मुनासिब था? भुट्टो 15 दिसंबर को सलामती कौंसिल के इजलास में गए जहाँ सारी दुनिया ने सवेत और पुलिस की तरफ से पेश की गई करारदाद की मुतफिका मंजूरी दे दी, जिसके बाद पाकिस्तान की रजामंदी जरूरी थी। करारदाद के मुताबिक पाकिस्तान इक़्तिदार पुरअमन तौर पर जीतने वाले मेंबर को सौंप दे, यानी मुजीबुर रहमान को। पाकिस्तान की फौज को अक़वाम मुत्तहिदा की निगरानी में बाहिफाजत बंगाल से निकालना दुनिया यकीनी बनाएगी। भारतीय मुदाखलत को बंगाल से खत्म किया जाएगा। इस करारदाद के मंजूर हो जाने के बाद हमें क्या मिलता? न हमारी फौज यरगमाल बनती और न भारत कामयाब होता और न ही पाकिस्तान के 2 टुकड़े होते। मगर भुट्टो ने अपना खिताब शुरू किया तो कहा, मैं अपने मुल्क में किसी का कब्जा बर्दाश्त नहीं करूंगा। हालांकि वो कोई और नहीं, एक जीता हुआ अवामी लीडर था, यानी मुजीबुर रहमान। मैं इक़्तिदार किसी को नहीं दूंगा। मुजीबुर रहमान मुहिब्बुल वतन नहीं, गद्दार है, यानी बगैर किसी सबूत के कहा, हम लड़ेंगे और हर हालत में लड़ेंगे। जबकि वो जानता था कि फौज के पास असला नहीं है। मैं सलामती कौंसिल की किसी करारदाद को नहीं मानता। वहाँ पड़ी पुलिस और सवेत की करारदाद को फाड़ा, अपनी जेब में डाला, होटल पहुँचा, वापस पाकिस्तान के लिए सफर पर निकला। अभी रास्ते में ही था कि 16 को पाकिस्तानी फौज को सरेंडर करना पड़ा और यूँ हम आलमी फोरम पर जीती हुई जंग एक इक़्तिदार के भूखे कमीने शातिर शख्स की वजह से हार गए। मगर वो अल्फाज और जज्बात से खेलना जानता था। इसने वापस आकर कौम को जज्बाती किया, अपनी गलती को छुपाया और बताया कि इसने कैसे सलामती कौंसिल में पेपर फाड़े थे। दुनिया उसी पर खुश हो गई और भूल गए कि इस शख्स की वजह से हमारे 90,000 फौजी यरगमाल बने, मुल्क दोलख्त हुआ। आज भी इसकी पार्टी और इसके मानने वाले इसे अजीम लीडर कहते हुए थकते नहीं। तो अर्ज फकत ये करनी थी कि वो 1971 था, जबकि इंफॉर्मेशन के महदूद जराए थे। आज जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ तो मेरे सामने 10 दिसंबर से लेकर 16 दिसंबर तक की दुनिया की तमाम अखबारात के तराशे मेरी मेज पर मौजूद हैं। भुट्टो की तकरीर से पहले और बाद के दुनिया के रहनुमाओं के बयानात मेरे एक क्लिक पर खुल जाते हैं। जो बात महमूदुर रहमान कमीशन बयान नहीं कर सका, आज मैं दुनिया के एक कोने में बैठकर आसानी से बयान कर सकती हूँ। दुनिया को बताया जाए कि भुट्टो एक अजीम लीडर नहीं बल्कि एक कौमी मुजरिम था। अब भुट्टो की अंदरूनी सियासत पर एक नजर डालते हैं। 5 जुलाई 1977 को 4 अशरे से ज्यादा बीत गए। ये वो दिन है जब पाकिस्तान में जनरल जिया ने मार्शल लॉ नाफिज किया था। हम हर साल 5 जुलाई को योम स्याह मनाते हैं, लेकिन इस बात पर गौर नहीं करते कि 5 जुलाई 1977 हमारी जिंदगियों में क्यों आया था और ये अब तक खत्म क्यों नहीं हुआ। अप्रैल 1977 में मुल्क भर में पहले मुंतखब वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ एहतजाजी तहरीक जारी थी। ये तहरीक उसी बरस मार्च में मुनक्किद होने वाले इंतखाबात में मुबैना धांधलियों के नतीजे में शुरू हुई और देखते ही देखते मुल्क के तोलो अर्ज में फैल गई। पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद के पास अगरचे अवामी कुव्वत न होने के बराबर थी। इंतखाबी जलसों के दौरान भी वो लोगों को मुतासिर नहीं कर सके थे, लेकिन इस तहरीक के लिए इन्होंने निज़ाम मुस्तफ़ा के नफाज का नारा बुलंद किया। तहरीक को तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा का नाम दिया गया और लोग इस्लाम के नाम पर सड़कों पर आ गए। गोया आज से 42 साल पहले भी लोगों के मजहबी जज्बात के साथ इसी तरह खेला जाता है जैसे आज खेला जाता है। गिराओ जलाओ का अमल शुरू हुआ तो तोड़ फोड़ और जुलूस जलसे रोज का मामूल बन गए। कुछ हलाकतें भी हुई, लेकिन भुट्टो साहब को इक़्तिदार से हटाने के लिए सिर्फ स्ट्रीट पावर का मुजाहरा ही तो काफी नहीं था। इसके लिए पार्लिमानी अदम इस्तेकाम पैदा करना भी जरूरी हो गया था। कुछ गलतियां पीपल्स पार्टी की क़यादत से कराई गयी और कुछ अरकान असम्बली या पार्टी रहनुमा ऐसे थे जो पहले ही एजेंसियों के इशारे पर नई मंजिलों की जानिब सफर को तैयार थे। ये वो लोग थे जो हमेशा हवा का रुख देख कर फैसला करते हैं कि हमने कब वफादारियां तब्दील करनी है। हवा के मुखालिफ परवास करना इन पंचों के लिए मुमकिन ही नहीं होता। 8 अप्रैल को भुट्टो साहब ने पार्टी मुफादात के मुनाफी सरगर्मियों के इल्जाम में ताज मोहम्मद लंगा जो बादशाह सराइकी सूबे की आवाज बने, अहमद रजा कसूरी जो बादशाह उस मुकदमे के मुद्दई बने जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी पर मुंतज हुआ, और हामिद यासीन को पार्टी से निकालने का ऐलान कर दिया। 12 अप्रैल 1977 को पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल मुबशर हसन ने इस्तीफा दे दिया। उसी रोज मुल्तान से पीपी की खातून रहनुमा फखरुल निसा खोकर जो कि साबिक जस्टिस लाहौर
اور ہائی کورٹ تھی پارٹی رکنیت سے مستعفی ہوئی۔ اگلے روز اسمبلیوں میں کھیل شروع ہو گیا۔ کچھ لوگوں کو شاید یہ سن کر حیرت ہو کہ پنجاب اسمبلی سے بھٹو حکومت کے خلاف پہلا استعفیٰ آج کے جالے چودھری اعتزاز احسن نے دیا تھا۔ اعتزاز احسن پیپلز پارٹی حکومت میں صوبائی وزیر قانون کی حیثیت سے کام کر رہے تھے۔ وہ پیپلز پارٹی سے پہلے ریٹائرڈ ایئر مارشل اصغر خان کی تحریک استقلال میں شامل تھے۔ استعفے کا جواز انہوں نے یہ بتایا کہ 9 اپریل کو لاہور میں مظاہرین پر جو فائرنگ کی گئی اس میں بیوروکریسی نے ان کے احکامات کو نظر انداز کیا۔ مذاکرات کے دوران بعض حلقوں کی جانب سے بھٹو صاحب کو آگاہ بھی کیا گیا کہ فوج ان کے اقتدار کا خاتمہ کر سکتی ہے، لیکن بھٹو صاحب نے ان باتوں پر اس لیے کوئی توجہ نہ دی کہ وہ جنرل ضیاء الحق کو قابل اعتماد جرنیل سمجھتے تھے۔ انہوں نے بہت سے سینئرز کو نظر انداز کر کے جونیئر موسٹ ضیاء الحق کو اس لیے فوج کا سربراہ بنایا کہ وہ خوش آمدید تھے، اور نواب صادق حسین قریشی کی رہائش کا وائٹ ہاؤس ملتان میں اچانک بھٹو صاحب کے سامنے آ جانے پر جلتا ہوا سگریٹ بھی اپنے کوٹ کی جیب میں ڈال لینے سے گریز نہیں کرتے تھے۔ پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کو ان کی محاذ فوج کے سربراہ جنرل ضیاء الحق کے جب ٹیک اوور کیا تو ظاہر ہے ذوالفقار علی بھٹو کو بہت دکھ بھی ہوا، اور ان کی اپنی ذہانت اور فطانت ان کے لیے روک بن گئی، کیونکہ جنرل ضیاء الحق وہی شخص تھے جنہیں خود بھٹو نے کئی سینئر جرنیلوں کو نظر انداز کر کے کمانڈر ان چیف بنایا تھا، اور پھر یہی وہ جنرل ضیاء الحق تھے جنہیں خود بھٹو نے 1973 میں اپنی حکومت کا تختہ الٹنے کی ایک فوجی کوشش کی تحقیقات کرنے والی کمیٹی کا چیئرمین مقرر کیا تھا، اور جنرل ضیاء الحق نے اس سازش میں ملوث افسروں کو سزائیں بھی دی تھی۔ طاقت ضیاء کے پاس تھی، چنانچہ پھندا پاکستان کے پہلے حکمران کے گلے کا مقدر ٹھہر گیا، مگر شاید بھٹو نے یہ نہیں سوچا تھا کہ اگر بھٹو کو انہی کے محافظ اوورٹیک کر رہی ہیں تو خود بھٹو نے ماضی میں کیا کیا تھا۔ بھٹو کو آگے لانے والوں کے خلاف خود بھٹو بھی تو اٹھ کھڑے ہوئے تھے، اگر وہ غلط تھے تو بھٹو کون سا صحیح کام کر رہے تھے۔ بہرحال سیاست اور اقتدار چیز ہی ایسی ہے کہ خود انسان کے اندر چھپی ہوئی ایک جبریت کو بھی زندہ کر دیتی ہے۔ دنیا کے کسی بھی ملک میں کسی بھی قسم کی سیاست کو دیکھ لیں، شاید ہی کوئی ایسا ملک ہو جس میں پاکستان جیسی سیاست ہو رہی ہو۔ جیسی سیاست ویسی عوام، کیونکہ عوام بھی تو روز اپنی پارٹی بدلتی ہے۔ جیسے رات کو چائے کی پیالی پیتے ہوئے کسی نے کسی بھی پارٹی کے حق میں بات کی تو باقی سب نے اس کی بات سنتے ہوئے پارٹی بدل لی۔ ایسی عوام ہو تو سیاست کا بھی ایسا ہی حال ہوتا ہے جیسا پاکستان میں ہے۔ ایک بات میں یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ اب پاکستان میں کوئی بھی پارٹی اقتدار میں آ جائے، چاہے وہ عوام کی تمام مشکلات اور ضروریات کو پورا کرے، تب بھی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی، کیونکہ پاکستان میں کامیاب پارٹی اسے کہتے ہیں جس کے حق میں سب ہو، اور ایسا اب ہو نہیں سکتا۔ مشرف کے دور میں جب ریفرنڈم ہوا تھا تب تقریباً سارا ملک مشرف کے ساتھ تھا، مگر چند سالوں بعد ہی عوام بدل گئی۔ ایسا اس صورت میں ہوتا ہے جب عوام کو ایک گروہ کی شکل دے دی جائے اور صرف اس ایک گروہ کے تمام مطالبات قبول کر کے انہیں خرید لیا جائے، اور اس حکمران جو اقتدار میں ہے اس کے خلاف ایک مہم کا آغاز کر دیا جائے، تاکہ پھر وہ گروہ اپنے ساتھ باقی عوام کو ملانے کی کوشش کرے اور زیادہ سے زیادہ عوام کو قائل کر کے ایک بڑی پارٹی کی شکل اختیار کرے، اور واضح ہو جائے کہ وہ کس پارٹی کے ساتھ ہے اور ساری سازش سامنے آ جائے۔ مشرف کے خلاف تمام پارٹیوں کے بیانات سے واضح پتہ چلتا ہے کہ وہ اس مشرف کی حکومت اور ان کی کامیابی سے جلتے تھے، کیونکہ ملک کی معیشت کو بہرحال مشرف کی حکومت سے فائدہ ہو رہا تھا اور ملک کے قرضے آہستہ آہستہ ختم ہو رہے تھے۔ لال مسجد کے واقعے کو ایشو بنا کر ملک کو مشرف کے خلاف کرنے کی سازش اب عوام کے سامنے آ رہی ہے، جسے پہلے عوام نے ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ اگر لال مسجد کا واقعہ نہ ہوتا تو مشرف آج بھی اقتدار میں ہوتے، اور کیونکہ لال مسجد والے واقعے کو دنیا نے دیکھا اور ان طلباء کو بھی جنہوں نے ایسے ایسے اسلحے رکھے تھے جو صرف آرمی کو رکھنے کی اجازت تھی، پھر ایک دم سارا ملک کیوں مشرف کے خلاف ہو گیا؟ اس لیے کہ مشرف نے ان حکمرانوں کو بھی ملک میں آنے کی اجازت دی جو بیرون ملک بیٹھے تھے اور اقتدار کے لذیذ گوشت کو ایسے دیکھ رہے تھے جیسے بلی چھچھرے کو۔ اگر موجودہ سیاسی پارٹیاں ملک کے حق میں ہوتی تو اپنی جیب سے ملک پر کچھ لگاتی، روز بروز قرضے پر قرضے نہ لیتی، قرضے لینے کے باوجود اس حد تک لوڈ شیڈنگ نہ ہوتی کہ عوام بھوکی مرنی شروع ہو جائے، مہنگائی اس قدر نہ ہوتی کہ غربت کی شرح میں اضافہ ہوتا۔ پیپلز پارٹی نے تو وعدہ کیا تھا روٹی کپڑا مکان دے گی، مگر سندھ میں تو ایسا لگ رہا ہے جیسے پیپلز پارٹی روٹی کپڑا مکان عوام سے لے رہی ہے۔ تو یہ تھی اس ویڈیو کی حقیقت جو کہ کافی دنوں سے سوشل میڈیا پر وائرل کی جا رہی ہے، جس میں بھٹو کو دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ ایک فلم کے ہیرو کی طرح کاغذ کو پھاڑ کر اپنے کوٹ کی جیب میں ڈالتے ہوئے اقوام متحدہ سے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ ہماری بیوقوف عوام یہ سمجھتی تھی کہ یہ بہت بڑا بہادر انسان تھا اور اس نے بہت ہی بڑی بہادری دکھائی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو نے بہت بڑی بہادری نہیں بلکہ ایک بہت ہی بڑی غلطی کی تھی، جبکہ اسی غلطی کی ہمیں ایک بہت بڑی سزا بھی ملی۔ بہرحال بھٹو نے اچھے کام بھی کیے ہیں اس ملک کے لیے، لیکن ان کی کچھ بہت بڑی غلطیاں تھیں جن پر انہیں کبھی بھی معاف نہیں کیا جا سکتا۔ ہم پڑھے لکھے باشعور لوگ ہیں، ہمیں چاہیے کہ کسی تصویر یا ویڈیو کو شیئر کرنے سے پہلے سوچیں کہ کیا یہ بات جو ویڈیو میں بولی جا
جا رہی ہے یا کسی پوسٹ پر لکھی ہوئی ہے، کیا یہ بات سچ ہے یا جھوٹ؟ پھر جب مکمل طور پر اس بات کی تصدیق ہو جائے پھر ہمیں اس پوسٹ کو مزید شیئر کر لینا چاہیے تاکہ لوگوں کو گمراہ کرنے سے بچایا جائے۔ اس کے علاوہ بھٹو کی طرح جتنے بھی سیاستدان ہیں، نواز، زرداری اور فضل الرحمان وغیرہ، جنہوں نے ملک کو نقصان پہنچایا، جنہوں نے ملک کو لوٹا، اب یہ سب پکڑ میں آ گئے ہیں اور جیلوں کی ہوا کھا رہے ہیں۔ ان سب کو دیکھتے ہوئے ہمیں عمران خان میں ایک بہت بڑے لیڈر کی جھلک نظر آ رہی ہے، جو کہ ایک بہت بڑا لیڈر ثابت ہو بھی رہا ہے، اور انشاءاللہ اب آہستہ آہستہ یہ اپنے جذبات پر قابو رکھتے ہوئے دانشمندانہ طور پر اس ملک کے حق میں فیصلے کریں گے۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔